أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ آف نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہے یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے آف کے مختصر انگلش میننگ ہے لائن گیسٹ اور اردو معنی ہے شیر مہمان آف نام کا ممکنہ طور پر زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے سعودی عربیہ نمبر دو پر ہے یو اے ای اور نمبر تین پر ہے پاکستان اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے جمعرات اور منگل نمبر ایک کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہے کانسی اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے پیلا سبز اور سرخ فیروزی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اپنی زندگی کو ہر لحاظ سے بہتر انداز میں گزارنا چاہتے ہیں اور ان کو صرف اپنی زندگی سے مطلب ہوتا ہے امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور آپ کا پورا نام کیا ہے یہ آپ کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ